تمام معزز سامعین کو 13 رجب کے حوالے سے مولا کی خوشی بہت بہت مبارک ہو، اور تمام اپنے بزرگوں سے، بھائیوں سے، سینئروں سے اجازت چاہتا ہوں، پھر بھی باواز بلند صلوات علی کے وصف ہیں اتنے، شمار کون کرے، یہ کام تیرا ہے پروردگار، کون کرے، بس یہی سوچ کے خدا نے اور نہ بنایا علی، شگاف کعبے میں بار بار کون، یا علی. میں دوسری ساری ادھر پڑھ رہا ہوں، اور مجھے پتا ہے کرسی سے داد لینا کتنا مشکل ہے، لیکن پھر بھی مولا وارث ہے. بابا جو بلند تر صلوات، خدا کی رضا سے خدا کی قسم کہ قبلہ بسانے علی آ گئے. بولو گے میرے ساتھ بھائی، نیاز مولا تھوڑا تھوڑا بولو. خدا کی رضا سے خدا کی قسم کہ قبلہ بسانے علی آ گئے. شاہ جی توجہ. خدا کے گھر سے بتوں کا نشان مکمل مٹانے علی آ گئے. آپ آباد و شاد رہیں، آپ کو مولا کی شان میں. آپ جی، آپ جی سلامت رہیں. علی بھائی کیا حال ہیں آپ کے بھی، مولا سلامت رکھیں آپ. یہ حق کا بلی ہے، یہ نور جلی ہے، اسی کے ہی قدموں سے جنت بنی ہے، جو رب کے خزانے ہیں دارین میں، جو رب کے خزانے ہیں دارین میں، وہ ہم پہ لٹانے علی آ گئے. یا علی، دونوں ہاتھ بلند کر کے ہر علی. آپ توجہ صرف ذکر کی طرف رکھیں، کیونکہ یہاں پہ ذکر افضل ہے. جیسے سرکار کی آمد ہوئی ہے، تب تک سرکار نے آنکھیں نہیں کھولی جب تک محمد مصطفیٰ کے دست مبارک پہ نہیں آئے. تو جب پوچھا گیا کہ مولا نے آنکھیں کیوں نہیں کھولی، تب سرکار مصطفیٰ مسکرا کے کیا فرماتے ہیں، میرے بازوؤں میں یہ نور خدا ہے. بولو یار، کس ٹائم بولو گے؟ میرے بازوؤں میں یہ نور خدا ہے، یہ رب کا امر ہے، یہ رب کی عطا ہے، میرے ساتھ دین خدا کے لیے قدم کو بڑھانے علی آ گئے. جی ترے آباد و شاد رہیں. خوشی کی نوید ہے، ابھی پتہ چل جائے گا کس کو کتنی خوشی ہے. خوشی کی نوید ہے، ملنگوں کی عید ہے، بڑا پر مسرت یہ روزے سعید ہے، علی والوں مل کے. توجہ، جتنے علی والے بیٹھے ہیں، علی والوں مل کے جشن یوں کرو کہ جیسے منانے علی آ گئے. دونوں ہاتھ بلند کر کے ہر علی.
خوشی کی نوید ہے ملنگوں کی عید ہے بڑا پر مسرت یہ روزے سعید ہے علی والوں مل کے جشن یوں کرو کہ جیسے منانے علی آ گئے. کیا بات ہے آپ کے بولنے کی, کیا بات ہے. اور اس کلام کا آخری شعر تخیل میں پیش کرنا چاہتا ہوں آپ کو کہ جب مجھ جیسا گناہ گار بھی اس ذکر کے صدقے جنت میں جائے گا تو جو دوسری روحیں ہوں گی وہ مجھ سے پوچھیں گی کہ پہلی رات قبر میں کیسی گزری ہے. بسم اللہ قبلہ توجہ کریں گے کہ پہلی رات قبر میں, بھائی محسن پہلی رات قبر میں کیسے گزری ہے, تو میری روح اس وقت جنت میں پرواز کر کے کیا جواب دے گی. وہ قبر میں مجھ سے سوالات تھے کیسے بتاؤں وہ کیا حالات تھے, ربابی یہ کہہ کے میں چپ ہو گیا. وہ دیکھو بچانے علی آ گئے. ربابی یہ کہہ کے میں چپ ہو گیا, وہ دیکھو بچانے علی آ گئے. بابا سے بلند صلوات. شاہ جی کچھ قلبی سکون محسوس ہو رہے ہیں, بس تھوڑے پتر دے ہی ڈیوٹی ہے, بس وقت کو دیکھتے ہوئے بس زیادہ نہیں کہ جتنا یاد کر کے آئیں اتنا پڑھوں, بس ایک کلام. شاہ جی آپ بھی جیت رہے ہیں, بزرگوں کو دیکھ کر ایک کلام پرانا بزرگوں کا. باواز بلند تر صلوات. جس کو خرد نہ پا سکے مولا علی وہ راز ہے, جس کو خرد نہ پا سکے. میری نظریں ان چہروں پہ پڑ رہی ہیں جو اس وقت کس کیفیت میں, یا میں جانتا ہوں یا وہ جانتے ہیں. مولا علی وہ راز ہے جس کو خرد نہ پا سکے, مولا علی وہ راز ہے. ہستی خدا کی ہے کوئی اس کا علی جواز ہے, ہستی خدا کی ہے کوئی اس کا علی جواز. اچھا اس میں میں کسی کی شان نہیں بیان کرتا, اس میں میں اپنے عقیدے کی بات کرتا ہوں, اور جو جو میرے عقیدے کے ساتھ ملے گا وہ یقیناً یہاں تک مجھے تائید ضرور کرے گا. شاہی علی کی ہے تو کیوں کوثر سے نہ وضو کروں. اللہ جانے کس خیال میں بیٹھے ہیں بھائی سب لوگ. شاہی علی کی ہے تو کیوں کوثر سے نہ وضو کروں, توہین ہے میری اگر جنت کی آرزو کروں. اس کے تو لین دین کا بہلول بھی مجاز ہے. کیا بات ہے, کیا بات. اس کے تو لین دین کا بہلول بھی مجاز ہے. بر محمد والے محمد صلوات. اچھا میں آخری شعر کے لیے سب کو میں گزارش کروں گا, جتنے علی والے اور جتنے شیعہ سنی بھائی ہیں پلیز اس شعر کے لیے مجھے توجہ دی جائے. نبیوں کا سلطان نبی سجدے میں سر آیا ہے, اس خالق کے بے نیاز کا بے نیاز نمائندہ کسی سے پوچھ کے نہیں اپنی مرضی سے آ کے پشت نبی پہ سوار ہو گیا. آپ سب کی توجہ چاہوں گا میں,
आखिरी शेर पढ़ के मैं रुखसत होने लगा मिंबर से। आके पुश्ते नबी पे सवार हो गए हैं। जिब्रील ने कहा रब्बुल इज्जत पहले तो आप फरमाते होते हैं या नबी नमाज कम करो या मेरा रसूल, तेरे नबी दे पैर सुज जाते हैं, मैं अल्लाह को बर्दाश्त नहीं आता, अज पे आद वधा आ जाते वधा, ये वजह क्या है? तो जरा अल्लाह ने जवाब दिता है, ऐ रसूल सजदा तवील हो तो हो सर ना मगर उठायो। क्या बात है, तुहाडे क्या बात? सजदा तवील हो तो हो सर ना मगर उठायो, उतरे तो अपने आप ये, उतरे तो अपने आप ये, खुद ना इसे हटायो। मेरा हुसैन खुश रहे बस ये तेरी नमाज है, मेरा हुसैन खुश रहे बस ये तेरी नमाज। लख वारी पढ़ा, मिलके मिलके दोवे हाथ बुलंद करके हर हरी। सजदा तवील हो तो हो सर ना मगर उठायो, उतरे तो अपने आप ये, उतरे तो अपने आप ये, खुद ना इसे हटायो। मेरा हुसैन खुश रहे बस ये तेरी नमाज है, मेरा हुसैन खुश रहे बस ये तेरी नमाज है। मिलके दोनों हाथ बुलंद करके हैदरी।